أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نور پوائنٹ کے پیارے بھائیوں اور بہنوں میں امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیر و آفیت سے ہوں گے میں اللہ رب العزت سے دعا گو ہوں کہ آپ سب کو خیر و آفیت سے رکھے آمین معزز سامعین اکرام آج ہمارے پاس ہماری ایک بہن کا سوال آیا ہے کہ بعض لوگ جمعۃ الوداع کو جماعت کے ساتھ قضا نماز پڑھتے ہیں اور یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ یہ پوری زندگی کی فوج شدہ نمازوں کے لیے کافی ہے، اسے قضائی عمری بھی کہتے ہیں، جبکہ بعض لوگ رمضان میں اس نیت سے فوج شدہ نمازیں قضا پڑھتے ہیں کہ اس ایک قضا نماز پڑھنے سے 70 فوج شدہ نمازوں کی ادائیگی ہوگی، کیونکہ یہ بات مشہور ہے کہ رمضان میں ایک فرض کا ثواب 70 فرائض کے برابر ملتا ہے، شرن یہ عمل اور عقیدہ کیسا ہے؟ تو چلتے ہیں اس سوال کے جواب کی جانب، اس سوال کا جواب ہے کہ یہ دونوں عقیدے بالکل غلط ہے، قضائے عمری کو فقہائے کرام نے بدعت قرار دیا ہے اور اس کی شریعت میں اصل کوئی بھی نہیں، اسی طرح ایک قضا نماز پڑھنے سے 70 قضا نمازوں کی ادائیگی کا کوئی ثبوت نہیں، جتنی نمازیں قضا فوت ہوئی ہیں ان سب کی قضا فرض ہے، چاہے وہ رمضان میں ادا کرے یا رمضان کے بعد ادا کرے۔ ایک فرض نماز کا ثواب 70 فرائض کے برابر ایک حدیث میں ذکر ہے، مگر وہ حدیث ضعیف ہے اور فضائل میں بھی ضعیف حدیث پر عمل کرنے کی یہ شرط ہے کہ اس کو سنت نہ سمجھا جائے، اگر حدیث کو قابل استدلال تسلیم کر بھی لیا جائے تو وہ رمضان میں ادا کیے جانے والے اعمال صالحہ کے بارے میں ہے اور قضائے نمازیں پڑھنا تو قرض کی طرح ہے، کیا رمضان میں 1000 کسی کا قرض ادا کیا تو وہ 70000 کے برابر ہو سکتا ہے؟ اس حدیث سے ایک نماز پڑھ کر 70 نمازوں کا ثبوت قطعاً نہیں ملتا۔ قضائے عمری میں بدعت ہونے کے علاوہ بہت سے مفاسد ہیں، مثلا لوگ اسے عقیدے کے ساتھ پڑھتے ہیں، اس سے عمر بھر یا کم سے کم 1 سال کی فوت شدہ نمازیں قضا ہو کر ان سے ذمہ فارغ ہو جاتا ہے اور یہ عقیدہ بالکل غلط ہے، اسی طرح قضا نماز اس طرح پڑھے کہ دیکھنے والوں کو معلوم ہو کہ وہ قضا نماز پڑھی جا رہی ہے، یہ مکروہ تحریمی ہے، خواہ مسجد میں ہو یا مسجد سے باہر ہو، پتہ یہ دونوں باتیں بالکل غلط ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو دین کی سمجھ عطا فرمائے اور دین کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ آپ سب سے گزارش کرتی ہوں کہ ہمارے چینل نور پوائنٹ کو سبسکرائب کریں اور سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اپنی قیمتی رائے کے اظہار کمنٹس باکس میں ضرور دیں۔ اللہ رب العزت آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین سم آمین۔ سب لوگوں سے ریکویسٹ کرتی ہوں مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں، اللہ حافظ۔